بسم اللہ الرحمن الرحیم. قضا روزوں میں نیت کا طریقہ. اگر کسی کے کئی روزے قضا کسی نے کئی قضا روزے رکھے اور خاص متعین نہیں کیا کہ کس دن کا روزہ ہے، مگر یہ خیال میں تھا کہ جو سب سے پہلے قضا روزے تھے وہ رکھنے ہیں، کیا اس صورت میں روزے ادا ہو گئے یا نہیں؟ بنت مصطفیٰ انڈیا سے. جی بس اس کی نیت میں اتنا کافی ہے کہ رمضان کے قضا روزے رکھ رہا ہوں یا رکھ رہی ہوں، اور جو روزہ پہلے تھا وہ پہلے، جو بعد میں تھا وہ بعد میں. اتنی اجمالی نیت بھی ہوگی تو قضا روزے ادا ہو جائیں گے، لیکن آئندہ جب قضا روزے رکھیں تو احتیاط یہ کر لیا کریں کہ یہ دل میں نیت کر لیا کریں کہ پراپر باقاعدہ نا، کہ میرے ذمے جتنے قضا روزے باقی ہیں ان میں سب سے پہلا جو روزہ ہے اس کی قضا. پھر جب دوبارہ قضا روزہ رکھنے کی نیت کریں تو میرے ذمے جتنے قضا روزے باقی رہ گئے ان میں جو سب سے پہلا ہے. اس طرح سے پراپر واضح نیت کر لیں، یہ زیادہ بہتر ہے. اور اب جو رکھ لیے ہیں وہ ادا ہو گئے ہیں. آئندہ کی بات کر رہا ہوں.